السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. مختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إياك نعبد وإياك نستعين. بہرحال آپ نے دیکھ لیا کہ عزا خانے کے بانیان نے ایک مستقل عمارت میں آج آپ کو جگہ دے دی، اور میں آپ کی طرف سے اس بارگاہ کے بنانے والوں کو ہدیہ تشکر پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک اور سفارت خانہ بنا دیا. اس مقام پر ضرورت تھی، اور اس ضرورت کی تکمیل اتنے اچھے طریقے سے ہوئی کہ زمانہ بہت دنوں تک اس کی عظمت اور اس کی رفعت کو یاد رکھے گا. بنانے والوں نے بڑی زحمتیں اٹھائی ہیں. میری یہ تمنا ہے کہ اب اس مرحلے پر ہر شخص اس کار خیر میں دل کھول کر حصہ لے، اور وہ جو بھی دے سکے، کمی و بیشی کا سوال نہیں ہے، جو بھی وہ دے سکے. اس لیے کہ یہ ایک ہی بارگاہ ہے اس امام مظلوم کے نام سے نسبت پانے والی، اور بارگاہیں نہیں ہیں. سادات تو سب جانتے ہیں کہ باد کربلا
نسب ختمی مرتبت بسلسلہ امامت باقی رہ گیا اسی آدم آل محمد سے. صاحبان علم جانتے ہیں کہ بعد کربلا پیغام محمد باقی رہ گیا اسی ذات گرامی سے. صوفیاء کرام جانتے ہیں کہ دنیا میں تو خیر جو بھی صحیح مگر مملکت پاکستان کے ایک ایک حصے میں ایک ایک ولی کی مزار پر جو ان کا شجرہ نسب لکھا ہوا ہے وہ داتا گنج بخش سید علی حجویری ہو یا کشمیر کے سید علی ہو یا ملتان کے بزرگ ہوں یا کوئی اور ہوں, ہر ایک اپنے سلسلے نسب کو امام زین العابدین تک پہنچاتا ہے. تو کم از کم یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ روحانی فیض پانے والوں کے لیے بھی وہی ایک واسطہ ہیں سید سجاد. اس لیے اس بارگاہ کی تعمیر کی ضرورت کو شدت سے محسوس کیا گیا, فقط اس واسطے کہ یہ عمارت کی حد تک ہی یہ کوششیں محدود نہ رہیں بلکہ ان کے پیغام کو, ان کے تصانیف کو, ان کے مواعظ کو, ان کے ارشادات کو, ان کی ان تمام روایتوں کو جو ان سے منسوب ہیں ایک جگہ کیا جائے اور اہل علم کی خدمت کی جائے کہ پہچانو اس معصوم کو جس معصوم نے کمال استبداد کا مقابلہ کرتے ہوئے اور مملکت وقت اور اس دور کی حکومت کے ظلم آمیز مصالح کو دیکھتے ہوئے یہ طے کر لیا کہ اب تو پیغام محمد رہے گا, بہر قیمت رہے گا, بہر طور رہے گا. اب حکومت جو بھی طے کرے, تو ایسے دور میں ایک مرتبہ یہ قیام سید سجاد, قیام سید سجاد جو معروف ہے سجدے سے, سبحان اللہ سبحان اللہ, اس قیام سید سجاد نے ہم کو باقی رکھا, ہماری بقا, ہماری مجلسوں کی بقا, ہمارے عزا خانوں کی بقا, ہماری آئیڈینٹیٹی, ہماری انڈیویجویلٹی, ہماری انفرادیت, ہمارا وجود, یعنی ہم جو پہچنوائے گئے وہ اسی ذات گرامی. ظاہر ہے کہ میں آپ کو خطاب کر رہا ہوں تو اس کے معنی یہ کہ آپ میں سے ہر ایک میرا نامہ بر ہے, آپ میں سے ہر ایک میرے پیام کو قوم کی رگ رگ میں پہنچانے والا ہے, آپ میں سے ہر ایک محصل ہے کہ وہ اپنی حد تک اپنے دائرہ اثر میں اپنی کوششوں کے ساتھ اس بارگاہ کی اعانت میں جد و جہد کرے تاکہ تعمیر اب ادھوری نہ رہے, کام مکمل ہو جائے.
کارکنان نے یہ طے کیا ہے کہ وہ آپ کی خدمت کے لیے یہاں حاضر رہیں گے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اسی وقت دے دیں. ظاہر ہے کہ آپ بے خبر آئے ہیں، مگر وعدے ہو سکتے ہیں. آپ کے وعدوں میں بھی بڑی قوت ہے، اور وہ قوت جو بانیان کے لیے ہمت بن جائے. میں اس قوت کو چاہتا ہوں، اس قوت کے مظاہرے کو چاہتا ہوں. بہرحال یہ میری درخواست ہے کہ ممکنہ جد و جہد اس امام بارگاہ کی اعانت کے لیے کی جائے. خداوند عالم آپ کے کاروبار میں برکت دے گا. میں نے اپنی تمہید ہی میں اس اپیل کو پیش کیا ہے، اب اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں. آپ اپنے فریضے کو بہتر سمجھتے ہیں. گفتگو کسی خاص عنوان پر مقصود نہیں ہے. میں نے رات ایک طویل تقریر کی ہے حسینیہ انجمن ایرانیان، اور تقریر کے دوران میں نے یہ وضاحت کی کہ اس وقت ملک کی ساری جماعتیں، اس وقت ملک کی بہتری چاہنے والے سارے سیاستدان کسی نہ کسی طرح سے اسلام کا نام لے رہے ہیں. سب یہ چاہتے ہیں کہ اسلام طاری ہو جائے مملکت. اسلام کا سکہ جاری و ساری رہے. مگر اس سلسلے میں ایک مکمل لفظ کے بعد، مکمل لفظ ہے اسلام، اب اس کے بعد جتنی اضافتیں آ رہی ہیں ان اضافتوں سے نہ فقط حیرانی ہے بلکہ انتشار. ایک اضافت ہے اسلامی انقلاب. میں صاحبان ادب سے درخواست کروں گا کہ کبھی اس عنوان پہ غور کریں، اسلامی انقلاب. اسلام، پھر ترکیب اسلامی، پھر انقلاب. تو اب کس طرح سے منقلب کرنا چاہتے ہیں؟ ترکیبوں کو دیکھیے. ایک ترکیب آئی اسلام، پھر اسلامی، پھر جماعت. جماعت تو 1400 برس سے ہے نا، اسی جماعت سے گھبرا کے اقبال نے کہا تھا، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. وہ بھی تو آپ کے مفکر تھے نا، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستین. کسی نے پوچھا پلٹ کے جماعت سے مراد کیا ہے؟ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان. کیسے کیسے مفکر اس دور میں تھے، مگر ان کو کہنا پڑا یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے.
سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. یہ ترکیبیں اسلامی اشتراکیت انہیں جب کوئی آگے بڑھ رہا ہے مفکر ایک نئی ترکیب کو پیش کر رہا ہے اسلام کے ساتھ تو کیا برائی ہے اسلامی ملوکیت میں؟ کیا برائی ہے اسلامی شہنشاہی میں جہاں 1952 تک 1952 تک ہر نماز جمعہ میں خلیفۃ المسلمین امیر المومنین کے نام کا خطبہ پڑھا گیا فاروق کے نام سے، اور پھر دنیا کو یہ بتلایا گیا کہ خلیفۃ المسلمین جی رہا ہے، زندہ ہے، اور جب اس کو ہٹایا جانے لگا تو دنیا میں ہنگامہ ہوا اور کہا کہ نہیں، ہم تو خلیفہ چاہتے ہیں، تحریک خلافت تو عبد المجید خان کے بعد ہی سے شروع ہو گئی تھی، تو وہ بھی تو ایک ترکیب تھی نا. اسلامی مونارکی، اسلامی شہنشاہی، کیا برائی ہے اس ترکیب میں؟ تو اب اس کے بعد آخری منزل پر زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے، یہ جان کر کہ آج فرصت کا دن ہے، آپ کے اور بھی کام ہے، مگر فکر کو تو اپنی تازہ رکھیے، آپ کو آگے بڑھنا ہے، مجدار میں جانا ہے، اسلامی جمہوریت. میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک مکمل لفظ آ چکا تھا قرآن میں، ان الدین عند اللہ الاسلام. اب اس میں جہاں کہیں سے آپ نے اضافے کی کوشش کی نقص پیدا ہوا. آپ نے اس کو عیب دار کر دیا، آپ نے اپنے دل کے زنگ آلود آئینے میں اسلام کو دیکھا. اب اس کے بعد اب جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھ گیا، کا ملوکیت فرسودہ نظام ہے، شہنشاہیت فرسودہ نظام. بھئی اب منزل یہاں تک پہنچی کہ قرآن کے احکام اور سنت رسول کی باتیں اب یہ بھی کہنہ و فرسودہ ہو گئی ہیں. 1400 برس گزر گئے، اب کوئی نیا راستہ نکالیں گے، اجتہاد کریں. شوق سے اجتہاد کیجیے، شوق سے اجتہاد کیجیے. کب اس میں فرسودگی ہے؟ اب یہ فکر کہیں سے آئی؟ مسلمانوں ہی کے طبقے میں سے کہیں سے یہ فکر آئی کہ یہ فرسودگی ہے؟ تو ادھر سے جواب آیا، نہیں، اسی نظام کو ہم قائم کریں. وہی نظام. تو ظاہر ہے کہ ہم تو ملت کا اتحاد چاہتے ہیں. مبارک ہوگا اگر خلافت راشدہ کا نظام پھر مسلمان قائم کر سکیں، مبارک ہوگا وہ دن. مگر اس دن صدر کو داڑھی بھی رکھنی ہوگی، اس دن صدر مملکت کو صبح کی نماز بھی پڑھانی ہوگی، اس دن صدر مملکت کو جمعے کی نماز کے لیے بھی جانا پڑے گا، اس دن صدر مملکت کو قاضی کے پاس سامنے کھڑے ہونا پڑے گا، اس دن صدر مملکت کو بیت المال سے اتنا ہی لینا پڑے گا جتنا دوسرا فقیر لے رہا ہے، اس دن صدر مملکت کسی کی دعوت کو قبول نہ کر سکے گا. اور اگر یہ سب نہیں ہے، صدر اپنی راہ پہ جائے گا، اس پہ فقط آپ مہر لگانا چاہتے ہیں خلافت راشدہ کی، تو یہ نظام باطل ہے. آپ دیکھ رہے ہیں، یہ میں دین و دیانت کی باتیں کر رہا ہوں، فرقہ واریت کی نہیں.
ارے خدا کے لیے خلافت راشدہ کا پیچھا چھوڑو، اس کو تو بدنام نہ کرو. یہ اس کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہو؟ ورنہ آپ کے حکمرانوں کے لیے تو جینا مشکل ہو جائے گا. اس نظام پہ چلیں گے آپ؟ اس نظام پہ چلیں گے؟ آپ ہی تو کہتے تھے ان کے حج کے لیے تشریف لے گئے تو غلام اونٹ پہ تھا اور خلیفہ وقت پیدل چل رہا تھا. آپ کا صدر بھی ایسا ہی کرے گا؟ ہم وہی نظام لائیں گے. ضرور لائیں، ضرور لائیں. اکثریت جو چاہے کر لے، خود آپ کہہ رہے ہیں اکثریت جو چاہے گی کر لے. ظاہر ہے اکثریت نے ہمیشہ جو چاہا وہی کیا. اکثریت نے جو چاہا وہی کیا. یعنی آپ کے اس دعوے میں یقیناً طاقت ہے، اکثریت جو چاہے کر سکتے. مگر اکثریت یہ نہ سمجھے کہ آپ اور اقلیتوں کی طرح ہم پریشان حالوں کو کچل دیں گے. اکثریت یہ نہ سمجھے، اس لیے کہ یہ اقلیت کچھ اور ہے. یہ اقلیت کچھ اور ہے. یا ایک کا وجود ساری انسانیت کے مقابل آتا ہے. ایک کا وجود، مفسرین نے کہا کہ سورہ ہم میں جمع کا صیغہ کیوں استعمال کیا؟ ایاک نعبد، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہم، و ایاک نستعین، اور ہم تجھ سے مدد چاہتے. جبکہ میں تنہا کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں، وہاں تو ایاک عابدو چاہیے تھا کہ میں تیری عبادت کرتا ہوں. یہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ تو عرفا نے کہا ہمارے اس ہم میں کچھ اور بھی شریک ہیں. تو ہوتا یہ ہے، فقہ کا مسئلہ باب مقاصد کا یہ ہے کہ اگر آپ کے سامنے گندم جو برنج کا ڈھیر لگا دیا جائے اور یہ کہا جائے قیمت یہ ہے، تو آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ چاول چن کے لوں گا، گہوں کا ایک ایک دانہ چن کے لوں گا. باب المقاصد یہ ہے کہ یا سب لے یا سب واپس کر دے. اسی لیے ذات واجب کو ارحم الراحمین جان کر ہم اپنے میں کسی ایسے کو شامل کر رہے ہیں کہ ان کے صدقے میں ہماری عبادت کو ملے. دیکھا، یہ ہے وہ اقلیت کہ اس ایک کو لے لیا ہے ایاک نعبد میں، اور کس کو لیا؟ کس کو لیا؟ نماز شروع کی عابد بیمار، مالک یوم الدین تک آئے، اس کے بعد کا ایاک نعبد و ایاک نستعین. خادم کہتا ہے رکے، پھر کہا ایاک نعبد و ایاک نستعین، پھر رکے، پھر کہا ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایک مرتبہ خادم کہتا ہے کہ مجھ پر آثار غشی کے طاری ہوئے،
اس لیے کہ اب جب تیسری مرتبہ زبان سے نکلا تو در و دیوار سے آواز آ رہی تھی ایاک نعبد و ایاک نستعین. اب اصل عبارت کو سن لیجئے کہ جب امام سے خادم نے پوچھا فرزند رسول کیا تھا، کیوں تکرار ہو رہی تھی، ارشاد فرمایا کررتھا و کررتھا حتی سمعت لقائلھا ایاک نعبد. میں نے اتنی تکرار کی، اتنی تکرار کی کہ ایاک نعبد کہنے والے نے کہا ایاک نعبد. دیکھا آپ نے، اس اقلیت کو ہم لیے ہوئے جا رہے ہیں، تو اس لیے ہم کو خدا گواہ ہے کہ اپنی بندگی پہ بھی ناز ہے، اپنے عمل پہ بھی ناز ہے، اپنے شعار پہ بھی ناز ہے. یعنی یہ سب شعار ہے نا، شعار ملت، شعار پہ بھی ناز. اور پھر ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے صحیح ہو رہا. اس لیے اگر اکثریت یہ سمجھتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس قابل پاتی ہے کہ جو چاہے منوا لے، تو شوق سے منوا لے، شوق سے منوا. احتجاج، احتجاج ہم نے کبھی نہیں کیا، احتجاج کی عادت نہیں ہے. اس لیے جو آپ ہی مر رہا ہو اس کو گھر مارا تو کیا مارا. اس اشارے کو آپ نے سمجھا؟ احتجاج کاہے کا، یعنی ہم کو معلوم ہے کہ جہاں سے یہ آواز بلند ہو رہی ہے وہیں سے ضد پہ آواز بلند ہو رہی ہے، اور پھر اس شان سے آواز بلند ہو رہی ہے، آگ لگا دیں گے، جلا دیں گے، پھونک دیں گے، قتل کر دیں گے. آپ تو نظام قائم کر رہے ہیں، وہ جلانا چاہتے ہیں. آپ نے دیکھا تو اب ہم کیوں درمیان میں احتجاج کی ایک آواز بلند کریں؟ آپ جانے، وہ جانے، آپ کا نظام جانے، اس نظام کی مخالفت کرنے والے جانے. مگر بات یہ ہے کہ اگر جمہوریت کو آپ صحیح سمجھتے ہیں تو شاہی تو گئی، شہنشاہی بھی گئی، ایمان اور اپنے دل کی ساری قوتوں کو سامنے رکھ کے دیکھیے. رسول وحی کا پابند، خلفائے راشدین اپنی اپنی بصیرت پر چلے، اپنی اپنی بصیرت پہ چلے. وہ وقت تھا ان کو ایسا ہی کرنا تھا، کیا. اور بنی امیہ نہ وہی تھی نہ بصیرت، اپنی مرضی پہ گئے، خواہش نفس پہ گئے، شہوات پہ گئے. بنی عباس عیاشیوں میں مبتلا ہو گئے، سامانی، سلجوقی، تاتاری، آل عثمان، فاطمین مصر، خلفائے ترک، عرب حکمران اپنی اپنی آمریت کے ساتھ آگے بڑھے. ساری زندگی تو آپ کی اس انداز سے گزری، یہ پوری تاریخ ہے. اس پوری تاریخ میں کسی مقام پر کہیں کوئی بتلا دے کہ ملت سے مشورہ لیا گیا ہو؟ ملت سے مشورہ لیا گیا ہو کوئی بتلا دے. اور جب بادشاہوں سے پوچھا گیا کہ آپ ملت سے کیوں مشورہ نہیں لیتے، تو علماء درمیان میں اور کہا کیوں لے مشورہ، قرآن نے نہیں کہا کہ ملت سے مشورہ لو؟
قرآن نے کہا فسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، جاننے والوں سے پوچھو، ملت پوری جاننے والی نہیں ہے. ہر مقام پر علماء ملوکیت کے لیے سینہ سپر ہوتے رہے. آپ سائے الہی ہیں، آپ ذل ہمایونی ہیں، آپ نسلن بعد نسلن آپ کو ڈیوائن اتھارٹی حاصل ہے، الہی حقوق آپ کو پہنچتے ہیں. باپ کے بعد بیٹا ہے، بیٹے کے بعد پوتا ہے، بیس بیس پشتیں گزر گئی ہیں. تو اس وقت ہمارے علماء نہیں تھے؟ ارے کیسے کیسے علماء کا زمانہ ہے، کیسے کیسے جن پہ آج ناز کرتے ہو، جن کی کتابیں پڑھ کے سر دھنتے ہو، ابن تیمیہ، ابن حزم، ابن کثیر، ابن عسیر، غزالی، محی الدین عربی. میں نے اپنے کسی عالم کا نام نہیں لیا ہے. نہیں، ایسے ایسے علماء موجود تھے، انہوں نے کوئی ترکیب نہیں نکالی، انہوں نے کوئی ترکیب نہیں نکالی اسلامی نظام کی. اور پھر آج یہ شور کہ ہم چاہتے ہیں کہ اسلامی نظام ہو، تو ہم کب نہیں چاہتے؟ ہم بھی تو آپ کے ساتھ ہیں، مگر پہلے اسلام کو ڈیفائن کرنا پڑے گا، پہلے اسلام کی تعریف کرنی ہوگی، اسلام کی تعریف کرنی ہوگی. اور اسلام کی تعریف اس لیے ناممکن ہے کہ شے مجرد کی، ایبسٹریکٹ چیزوں کی تعریف نہیں ہوتی. کیا تعریف ہے شجاعت کی؟ شجاعت کی تعریف کیا ہے؟ جب تک کہ شجاع نہ ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا تعریف ہے ثقافت کی؟ جب تک کہ سقی سامنے نہ ہو. کیا تعریف ہے علم کی؟ جب تک عالم سامنے نہ ہو. مجردات کی تعریف کیسے ہوگی؟ جب تک کہ ممثلات نہ ہو. اس اصطلاح کو آپ سمجھ، یعنی کوئی مثال بن کر آ جائے. کیا تعریف ہے اسلام کی؟ کیا تعریف ہے اسلام کی؟ اب آج میں کس کے اسلام کو اسلام سمجھوں؟ خیبر سے لے کے کراچی تک سب کہتے ہیں ہم اسلام لائیں، ہم نظام اسلام قائم کریں. تو کس کو ممثل اسلام سمجھوں؟ اسلام کی صورت کون ہے؟ کس کو دیکھ کے کہوں یہ اسلام؟ اس لیے کہ تاریخ میں دیکھتے ہوئے آ رہا ہوں، دیکھتے ہوئے آ رہا ہوں کہ اسلام کیا ہے. اکثریت ایک طرف، لاکھوں ایک طرف، شاہی ایک طرف، شاہی کی مدح و ثنا کرنے والے مفتی ایک طرف، قتل کے فتویٰ دینے والے علماء ایک طرف، اور اسلام فقط ایک انسان، انا ابن مکہ و منا. انا ابن زمزم و صفا، میں ہوں مکہ و منا کا بیٹا، میں ہوں زمزم و صفا کا فرزند. امام زین العابدین کو معلوم نہیں ہے کہ ان کے باپ حسین ہیں؟ وہ کہتے ہیں میرا باپ، میرے اجداد مکہ و منا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں مطلب؟ کہ جیسے اسلام سمجھ میں نہیں آتا جب تک کہ شخص
جاتا جب تک کہ شاخ سامنے نہ ہو. یہی مکہ ہے, یہی منا ہے, یہی زمزم ہے, یہی صفا ہے, یہی مشعر ہے, یہی عرفات ہے, اور یہی ہے وہ جو اسلام کی جیتی جاتی تصویر. تو عزیزان گرامی, ہم اتحاد بین المسلمین کے قائل ہیں. ایسا نہیں کہ ہم نے مطالعہ نہیں کیا, ہم نے مطالعہ کیا, ہم روز کے اخبار پڑھتے ہیں, اور اس طرح سے پڑھتے ہیں کہ کبھی کبھی حیرت ہوتی ہے کہ احباب یہ سمجھ کر کہ شاید نظر نہیں جاتی, اس طرح سے کٹنگز بھیجتے ہیں. وقت کے مشہور عالم کا بیان, روزنامہ جنگ کراچی, کہ ہم حضرت فاروق اعظم کا نظام پاکستان میں قائم کریں, شوق سے قائم کریں, شوق سے قائم کریں. یعنی اس میں دعوے کی ضرورت نہیں ہے, عمل کی ضرورت ہے. دعوے کی ضرورت نہیں, عمل کی ضرورت. اور عمل کی منزل پہ مشکلات بہت ہیں, مشکلات بہت ہیں, بہت دور واپس جانا پڑے گا. دیکھیں, میں نے آپ کو کٹنگ تو بتلا دی, میں نے نام بھی نہیں لیا, اور نہ میں نے یہ مناسب جانا کہ اس کا ذکر ہو ممبر پر. لیکن چونکہ میرے موضوع سے اور میرے مقصد سے یہ چیز متصل ہے, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم یہ نظام قائم کریں گے, ضرور قائم, ضرور قائم. اور پھر وہی نظام جہاں فتوحات ہوں, جن کا نظام آپ قائم کریں گے وہاں فتوحات, وہاں ایران بھی فتح ہو, اسپین بھی فتح ہو, سواحل افریقہ پر بھی فوجیں جائیں, کشمیر پہ بھی حملہ ہو, وہی نظام. ہاں ہوشیار, اگر اس نظام کو قائم کرنا ہے تو وہی قائم کر, مگر آپ کو یہ نہیں معلوم کہ کریڈٹ کس کو ملے گا. آپ کو نہیں معلوم کریڈٹ کس کو ملے گا, بہت عجیب بات ہے. ایران کو فتح کیا کسی اور نے, کسی اور نے فتح کیا نا ایران, اور کریڈٹ کس کو ملا, تعریف کس کی ہوئی؟ اقبال نے کہا مٹایا قیصر و کسرا کے استبداد کو کس نے, وہ کیا تھا؟ زور حیدر, فقر بوزر, صدق سلمانی. آپ دیکھ رہے ہیں محنت کرے کون, اور آپ کا فلسفی تعریف کرے کس کی, اور پڑھنے والے وجد و رقص کے عالم میں پڑھیں کہ کیا کہا. ارے غور تو کیجئے کیا کہا. تو آپ جو نظام کا, جو نظام کا, مگر چونکہ آپ کو بہت دور تک واپس جانا پڑے, اس لیے زمانہ تو وہ ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن آثار قدیمہ میں رکھا جائے, زمانہ تو وہ ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ سنت کی باتیں بے محل ہیں, زمانہ تو وہ ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنا نظام خود بنائیں. آپ بین الاقوامی تعلقات میں الجھے ہوئے, طویل المیعاد, سودی قرضوں کے اسیر, اور پھر شراب پر ٹیکس لگا کر آمدنی میں اضافہ کرنے والے,
منشیات کا بیپار کرنے والے، حرام و حلال میں تمیز نہ کرنے والے اپنے آپ کو واپس کیسے لے جائیں؟ بہت عجیب بات ہے، ایسا نہیں، بہت غور سے سوچئے، تنہائی میں سوچئے، ایک مرتبہ بالکل سناٹا ہو اور آپ سوچیں کہ ہو کیا رہا، آپ واپس کیسے جائیے؟ ضرور جائیے، مبارک دور ہے، ہم کو انکار نہیں ہے، خدا کی قسم ہم نے بڑا احترام کیا ہے سب کا، کبھی غلط گفتگو نہیں کریں گے ہم، اور مینٹل ریزرویشن سے باتیں نہیں ہوں گی، دماغی تحفظات سے باتیں نہیں ہوں گی۔ آپ اتنی دور جو واپس جا رہے ہیں تو کبھی یہ بھی تو سوچیں کہ کیا کوئی ایسا بھی نظام ہے جو کبھی فرسودہ ہی نہ ہو، کیا کوئی ایسا بھی نظام ہے کہ جس میں کوہنا پن نہ آئے اور اسلام کی جان بن جائے؟ میں آپ سے یہ نہیں چاہوں گا کہ آپ معموں کو حل کریں، صاف صاف گفتگو، بس ایک نظام ہے، ایک نظام ہے، اور وہ نظام ہے فصل لرب کا ونہر، سجدہ قربانی، اس میں فرسودگی نہیں ہے، اس میں کوہنگی نہیں ہے، آپ سمجھ نہیں ہے، آپ احتیاج کے بندے ہیں، اپنے آپ کو آپ نے پیدا نہیں کیا، اپنی موت کو روک نہیں سکتے، جاتی ہوئی جوانی کو روک نہیں سکتے، کسی کی بارگاہ میں آپ کی الہا و زاری لازم ہے، اس لیے سجدہ، اور اپنی حفاظت کے لیے، اپنی نسلوں کی حفاظت کے لیے قربانی۔ یہ نظام فرسودہ نہیں ہوا، اب کوئی انسان کہیں سے کھڑا ہو جائے، ساری دنیا کے انسان، وہ یہی کہیں کہ اللہ کا نام لے کے ہم تو قربانی دیں، آپ نے دیکھا قربانی میں کوہنگی نہیں ہے، قربانی میں فرسودگی نہیں ہے، فصل لربک وانہر، رب کا سجدہ اور قربان۔ اور اسی لیے میں رات کو بھی عرض کر رہا تھا، سورہ علق پہلا سورہ ہے، پہلی وحی ربانی ہے، اور اس وحی ربانی کا آخری ٹکڑا عزائم قرآن سے ہے، جس کو آپ نماز میں نہیں پڑھ سکتے ہیں، سجدہ واجب ہوتا ہے، اس لیے وہ سورے جن میں سجدہ واجب ہوتا ہے آپ کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے، تو یہ عزائم قرآن میں ہے سورہ اقرا، اور سورہ اقرا کی آخری آیت یہ ہے کہ میں پہلا ٹکڑا تو عربی میں پڑھوں گا اور دوسرا ٹکڑا اردو میں پڑھوں گا۔ ارشاد ہوا کہ یہ انسان باغی ہو گیا ہے، لا تطیع، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا، سجدہ کرنا، ہمارا قرب حاصل کرنا، یہ آخری ٹکڑا ہے سورہ اقرا، سجدہ کرنا، ہمارا قرب حاصل کرنا۔ تو سجدہ جانے بندگی ہے، سجدہ روح بندگی، سجدہ حقیقت بندگی، سجدہ تجدید حیات مومن، سجدہ روح کی تازگی ہے، سجدہ قلب مومن کی شادابی ہے، سجدہ کر کے دیکھو، کوہنگی نہیں ہے، جہاں چاہے سجدہ کرو، جہاں چاہے سجدہ کرو، اور سجدہ ٹکراؤ ہے باطل کی طاقتوں سے، بیعت نہ لے سکو گے اس لیے کہ سجدہ کر رہا ہے، زنجیر پہنا دو، سجدے نہیں رکتے، لے جاؤ دیار بدیار،
سجدوں میں کمی نہیں ہوتی. قید کر کے رکھو سجدے رکتے نہیں. سجدہ وہ نظام ہے کہ جہاں حقیقت حیات نظر آتی ہے. مگر یہی کہ سجدہ قربانی, سجدہ اور قربانی, اس عنوان پر اگر کوئی نظام قائم ہو رہا ہے اور دونوں کو ملا کے کوئی لے کے چلنا چاہتا ہے, صرف قربانی کی منزل پر کوئی آئے اور تلوار سوچ کے آگے بڑھ جائے, سجدے کا منکر ہو, ٹھوکر کھائے گا, ٹھوکر. اور صرف سجدے ہی سجدے ہوں گے تو تصوف کی زندگی ہو, روحانیت کی زندگی ہو, پہاڑوں پہ بیٹھنا پڑے. آپ نے ابھی آپ نے نام سنا ابراہیم ادہم, ہم آسر ہے حضرت سید سجاد. اسی طرح سے حسن بصری, صوفیاء اکرام کے اہم مناصر ہم عصر ہیں امام زین العابدین. مگر حکومت کو یہ ضد کہ اس نسل کو مٹا دوں, اور سجدوں کا وہ زور کہ اب یہی نسل رہے گی اور کسی کی نسل نہیں رہے گی. یہی نسل رہے, سجدہ و قربانی, اولاد کے لیے راہ معین کر دی, وہ کہیں ہو, وہ زید شہید ہوں, یحییٰ ابن زید ہوں, زید کی اولاد, حسین ذوالدمعہ کی اولاد ہوں, حضرت عمر اشرف کی اولاد, حسین اصغر کی اولاد, اور آخر میں سجدہ اور قربانی قاضی نور اللہ شوستری. حکومت سے ٹکراؤ, اور کیسی حکومت جس کی تعریف میں زبانیں قاصر. یہ نہیں کہ عصبیت کی بنا پہ کہہ رہا ہوں کہ قاضی نور اللہ شوستری کو قتل کر دیا گیا, سولی دے دی گئی. نہیں, ابو الفضل کو بھی تو مارا. ابو الفضل کو بھی تو مارا. تو آپ نے دیکھا کہ حکومتوں کو یہ ضد کہ نہ رہے یہ خاندان, اور سجدوں میں یہ طاقت کہ ہم ہی رہیں گے, ہم ہی رہیں گے. کہاں کہاں ہے اورنگزیب کی اولاد, کہاں عباسی شہزادے, کہاں بنی امیہ کی نسل, کہاں سامان و سلجوق کے نام لیوا. رہ گیا وہی ایک گھر جس کو یہ سمجھ کے تباہ کیا تھا کہ کربلا یعنی ختم, داستان محمد ختم. مگر جیسا کہ کبھی عرض کیا, سلسلہ قول ہے اس گھرانے, وصل قول. باپ نے سجدے پہ ختم کیا, بیٹے نے سجدے سے شروع کیا. سید سجا, میں مقصد سے الگ نہیں ہوں, مقصد سے الگ نہیں, میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. دیکھیے اب اس منزل پر میں اپنی اسی بارگاہ کی, جبکہ یہ عمارت نہیں بنی تھی اور میں اس میدان میں تقریر کر رہا تھا, میں نے ایک امر کی وضاحت کی ہے, اور ظاہر ہے کہ میری تقریریں محفوظ ہیں, اس لیے میں مطمئن ہوں کہ جو کہہ رہا ہوں یقیناً قوم حفاظت کرے گی. دیکھیے دور امام باقر
اور دور امام جعفر صادقین کا دور اگرچہ ہمارے لیے بڑا اہم ہے مگر مسلمانوں کے لیے تو کہنے کا یہ انکار ہے کہ امام ابو حنیفہ ہے، امام مالک ہے، امام شافعی ہے، امام احمد بن حنبل ہے، یہ مکاتب فقہی ہیں، ہم کو اختیار ہے جس مجتہد کی جا کے پیروی کریں، جو چاہیں اور جس طرح سے چاہیں اس کو قبول کریں۔ آپ نے دیکھا مقابل پر فقہا ہے، میں پوچھتا ہوں کہ بعد کربلا وہ کون فقیہ ہے جو مقابل میں عابد ابی مار کے آئے، کسی کا نام لیجیے کہ 60 ہجری میں کوئی فقیہ تھا اور جس کا مکتب فقہی آج ہو۔ بھائی عجیب گفتگو ہے اور میں اپنے سلسلہ فکر سے متصل ہوں۔ دیکھیے امام آدم کی ولادت 80، وفات 150، امام مالک کی ولادت 90 ہجری، وفات 179، امام شافعی کی ولادت 150، وفات 204، اور اس طرح سے امام احمد بن حنبل سب سے آخر میں آتے ہیں 141 کی ولادت، واقعی کربلا 60 ہجری۔ آپ نے کہا یہ حنفی فقہ ہے، یہ شافعی فقہ ہے، یہ مالکی فقہ ہے، یہ حنبلی فقہ ہے، یہ جعفری فقہ ہے، اور یہ فرقہ مسلم ہے۔ آپ نے کہا نا، ابھی کہا نا فرقہ مسلم، تو آپ کو کہنے کو حق ہے۔ جہاں فقہا تھے، میں اس دور کو پوچھنا چاہتا ہوں کہ جہاں یا عابد بیمار تھے، یہی ابھی اس دور میں آپ کس اقلیت کو پسند کریں گے اور کس اقلیت سے گریز کریں گے؟ اکثریت حکومت کے ساتھ اور اقلیت اتنی تنہا، تنہا، اور کسی کی اتنی ذمہ داری پڑی کہ محمد کی نظر اس پر، علی کی نگاہیں اس پر، فاطمہ کی دعائیں اس کے پر، حسین ابن علی کی تمناؤں کا مرکز، اکیلے سید سجاد اور زمانہ منحرف۔ کیا کر لیا اکثریت؟ اب سمجھ گئے اس قوم کو یہ پیغام دینا چاہتا تھا، کیا کر لیا اکثریت نے؟ طاقت نے کیا کیا؟ ملوکیت نے کیا کیا؟ شہنشاہیت نے کیا کیا؟ اور اس وقت اگر کچھ نہ کر نہ سکے تو آج کس کو ڈراتے ہو؟ یہ باتیں اب رہنے دیجئے، سب یہ سب باتیں رہنے دیجئے۔ اقلیت کی فتح اس شان کی فتح کہ ہر جگہ سفارت خان، اب نام لے لے کے دل میں سوچتے جائیے کسی اور کے بھی ہیں سفارت خان؟ کسی اور کے نام سے بھی کچھ بنا ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان ابنو مکہ و منا، خانہ حق سے نسبت انہی کو ہے، کسی اور کو نہیں۔ کہاں کہا یہ؟ محمد ابن اسحاق الفرائنی علماء اہل سنت والجماعہ کا مشہور عالم مقتل نے کہا، پہلا مقتل جو مفصل لکھا گیا عام مسلمان، اس نے دیا ہے یہ خطبہ شام کا۔ عابد بیمار نے کہا ان ابنو مکہ، تو دربار میں اتنے بڑے بڑے قابل فاضل علماء، ادیب، فصیح البیان، مقرر، اب آپ سب بیٹھے ہوئے تھے، کسی کی مجال تھی کہ ٹوک دے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا آپ صوفی ہیں؟
مجال کی جو تم حاکم بھی سر نگوں تھا اور دربار والے بھی حیران اور جو یہ مسرت سے میری شہزادی بھتیجے کی صورت دیکھ کہ یہ ہے ہماری فتح یہ ہے ہماری فتح میں مکہ و مینا کا بیٹا ہوں میں زمزم و صفا کا بیٹا ہوں تو یہ دعویٰ ان ابن مکہ و مینا تاریخ میں پوری تاریخ میں تاریخ نبوت میں تاریخ امامت میں صرف دو ہستیوں نے کیا ہے اور اتفاق سے دونوں ہستیوں نے شام کے دربار میں یہ دعویٰ کیا یہ علی نے نہیں کہا ان ابن مکہ و مینا محمد نے نہیں کہا ان ابن مکہ و مینا امام باقر نے نہیں کہا امام صادق نے نہیں کہا حسین ابن علی نے نہیں کہا صرف دو امام ایک حسن مشتبہ نے امیر شام کے ساتھ جب میں مکہ و مینا تھا ایک عابد بیمار نے میں مکہ و مینا کا بیٹا ہوں یہ دونوں ہی کو حق پہنچتا تھا اس لیے یہ دونوں ہی کی نسل ہے جو قیامت تک جائے گی اب آپ سمجھ گئے تو عزیزو کچھ حیرانیاں ہیں کچھ پریشانیاں ہیں کچھ بدلتے ہوئے آثار ہیں مگر ہر بدلتے ہوئے اثر کو اپنے لیے موافق جانو ہر بدلتی ہوئی کیفیت کو اپنے لیے بہتر سمجھو ہر آنے والی تبدیلی کو مسخر رکھ قبول کرو اس لیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کی بہتری ہے اس کے لیے کہیں کسی مندر پر نقصان کی صورت نہیں ہے میں مزید گفتگو کو صاحبان فکر کے لیے اذیت دہ سمجھتا ہوں وہ تو سمجھ رہے ہیں اس لیے کہ ان کو تو اتنا موقع دو کہ یہ اپنے آپ کو سمجھ لیں موقع دو کہ یہ ایک دوسرے سے نبٹ لیں ان کو اتنا موقع دو کہ ایک دوسرے کو پہچان لیں آپ نے دیکھا اس لیے کہ سب کچھ ہو سکتا سب کچھ ہو سکتا مگر آج یہ قیامت تک یہ مملکت ہو یا کوئی اور دنیا یہ تو نہیں کہہ کہ ہم حسین کا دشمن ہیں صادق آل محمد صلوات اللہ مفضل ابن عمر حاضر ہے بڑا مشہور راوی ہے اصحاب اجماع میں سے ہے حاضر ہے آپ نے شاید سنا مفضل کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ دنیا آل محمد کی دشمن ہے نہیں دنیا آل محمد کا نام لے کے اپنا کام نکالنا چاہتی ہے دنیا کو دشمنی تم سے ہے کہ تم نے دامن کیوں تھاما ہمارا امام صادق ہے دنیا کی مجال نہیں ہے جو ہمارا نام لے کے کہے ہم ان کے دشمن ہیں دنیا کو دشمنی تو تم سے ہے کہ تم نے ان کا ساتھ کیوں دیا فضل بن عمر نے ختم پتھر رکھ کے آپ کے ہزار جانے سستے ہو گئے جب تک قربانی کی منزل واپس یہ پیغام باقی رہے گا دنیا آل محمد کے لیے کوئی نقصان رساں ثابت نہیں ہو سکتی آل محمد کے لیے نقصان رساں ثابت نہیں ہو سکتی انفرادی طور پر دشمنی ہوگی کہیں آپ کسی مقام پر آ جائیں ہزار وعدوں کے باوجود پھر بھی دنیا اشارہ کر کے کہے گی علی والا ہے میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں
ہزار وعدوں کے باوجود آپ آ جائیں تو پھر بھی چشمکیں ہوں گی. ہوشیار علی والا ہے, علی والا ہے. گفتگو علی سے نہیں ہے, اس لیے کہ راشدین میں وہ بھی ہیں. آپ نے دیکھا راشدین میں تو جب حق یہ ہے کسی کو کہ ہم ایک نظام کو قائم کریں گے تو دوسرے کو بھی یہ گفتگو ہوگی کہ راشدین میں ایک اور بھی تو ہے, اس کا نظام مہنگا پڑے گا, بڑا سخت پڑے گا. کوفے سے لکھا بصرے کو عثمان ابن حنیف کو کہ عثمان ابن حنیف مجھے اطلاع ملی ہے کچھ دنوں پہلے تم دعوت میں شریک تھے, عثمان ابن حنیف بصرے میں کوئی بھوکا نہیں ہے, تم اس وقت دعوت میں شریک تھے کہ غنیہم مدعوف وعائلہم مدعوف, کہ اس کے دولت مندوں کو دعوت میں بلایا گیا تھا اور اس کے غریب بھوکے مر رہے تھے. اور تم کو نہیں معلوم کہ تمہارا امام کون ہے؟ لکل مامون امام, ہر مامون کے لیے ایک مامون. یقتدی بہ وہ یقتدی و بنور علم, جو اس کا اقتدا کرتا ہے, جو اس کے علم سے فیض یاب ہوتا ہے. اور میں تمہارا امام ہوں, اللہ وہ ان امامکم قد اکتفا من دنیاہ بسمرئی ومن طعمہ بقرصئی, تمہارے امام نے اس دنیا میں سے دو پیراہن لیے, دو دوتی روٹیاں لیے, دو پیراہن لیے, دو جو کی روٹیاں. اللہ وانکم لا تقدرون علی ذلک, یہ علی کا فیصلہ ہے قیامت تک. تم قیامت تک ایسا نہیں کر سکتے. آپ کیا کون سا نظام لانا چاہتے ہیں؟ یہ علی کا فیصلہ. اللہ وانکم لا تقدرون علی ذلک, تم کو قدرت نہیں ہے اس امر پر کہ تم بھی دو جو کی روٹیاں اور دو پیراہن پر اکتفا کر جاؤ. ولیکن عینونی بورع و صداؤ, لیکن علی کا ہاتھ تو بٹاؤ, ور و تقوان, علی کی مدد تو کرو. بلا ہاں کانت سی عینینا فدق, ہاں ہمارے ہاتھوں میں فدق تھا, شار اور درخت نہیں تھے کھجور کے, وہ کوئی زمین کا بہت چھوٹا سا کپڑا نہیں تھا جس میں دس بارہ درختوں اور مٹ. بلا کانت کیا جینا فرق من کل ما اضلت السما, آسمان نے جس پر سایہ کیا اس ساری ملکیت میں ہمارے پاس ایک ہی چیز تھی صدق. شحت علیہا نفوس قوم, تو جس سے کچھ لوگوں نے بخالت, سقط عنہا نفوس و قوم آخرین, اور کسی قوم نے سخاوت میں اس کو کسی اور کو دے دیا. کسی نے بخل کیا, کسی نے سخاوت کی, لیکن آج میں خلیفۃ المسلمین ہوں, مال علی جن و صدق, آج علی کو صدق سے کیا کام. ایک عجیب مسئلہ پیدا ہو گیا, ایک عجیب مسئلہ, اختلافی صحیح حق نہیں تھا ظاہرہ کا, صحیح لے لینا تھا حکومت کو, صحیح, مگر رسول نے دیا تھا کہ نہیں دیا؟ اگر دیا تھا تو ذاتی ملکیت ہے کہ نہیں؟ یعنی مطلب یہ کہ فدق کو تسلیم کرنے والے وہ کسی فرقے فقہ سے ہو, مکتب فقہ, رسول کی اس عطا سے تو غافل نہیں ہے. ساری دنیا نے کہا کہ لے لیا, تو لے لیا اس کو جس کو دیا تھا. تو جب رسول جانتے تھے کہ کسی شخص کی ذاتی ملکیت کچھ نہیں ہوتی, تو بیٹی کو یہ دیا کیوں؟ ہمارا اعتدال تباہ آپ نے دیکھا, ہر شخص کی اپنی ملکیت,
ہر شخص کے اپنے حقوق. سید سجاد جن کے ذکر کے لیے آپ جمع ہیں ان کی مشہور کتاب ہے کتاب الحقوق. جب یہ کتاب چھپ جائے تو آپ اندازہ کریں گے کہ عابد بیمار نے کیا بتلایا ہے کہ کس کا کیا حق ہے. تو ایسی منزل پر ہر ایک کی ملکیت ہے, اس کے قوانین. قرآن میں کتاب ہے, پوری کتاب, کتاب الفقہ جس کو باب المیراث کہتے ہیں. قرآن میں مستقل طور سے بحث, جب ملکیت نہیں ہے تو میراث کہاں ہے؟ شاید کو تو سمجھنے کی کوشش, جب ملکیت نہیں ہے تو میراث کہاں ہے؟ باپ مر جائے تو بیٹے کا یہ حق ہے, بیٹی کا یہ حق ہے, چچا کا یہ حق ہے, پھوپا کا یہ حق ہے, جسے لا رہے ہیں اول یہ ہے, تعصیب یہ ہے. اب ان قوانین میں کہاں لے جاؤں؟ آپ کو میراث تو ثابت ہے نا. بیٹی نے کہا صحیح نہیں ہے یا کہنا, انہوں نے کہا نہیں صحیح ہے. تو یہ تو اختلاف نے بتلایا کہ کوئی چیز کسی کے پاس تھی, اور صاحب وحی نے دیا تھا. آج وہ کون سا اسلامی نظام ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب کو چھین لیں گے؟ وہ کون سا اسلامی نظام ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم سب چھین لیں گے؟ کس قرآن سے, حدیث سے, رسول سے؟ سرکار رسالت کے سامنے ایک عورت آئی اور اس نے کہا اللہ کے رسول ستائی ہوئی ہوں. کہا کیا؟ کہا میرے شوہر نے وقت واحد میں, مجلس واحد میں تین طلاق دے دی, اور کہا آپ قبول نہیں کروں گا جب تک کہ محلل نہ ہو, دوسرے سے نکاح کر. آپ نے کہا بلاؤ بلاؤ. تو بے اختیار یہ جملہ نکلا جو کتاب ہے, اتلعبون بدین اللہ وانا فیکم, کہ خدا کے دین سے کھیلو گے اور ابھی میں جی رہا ہوں. تلعبون بدین اللہ وانا فیکم, کیا خدا کے دین سے کھیلو گے, میں جی رہا ہوں. تو یہ کھیل کب تک, یہ کھیل کب تک؟ ایک طرف یہ کہ قرآن, اور دوسری طرف یہ کہ سب کچھ لے لو تو فقط گندم اور جو ہی لینے کے قابل ہے. میں نے ٹیلی کاسٹ کرتے ہوئے شام غریبہ میں عرض کیا تھا کہ فقط گندم و جو ہی رزق نہیں ہے, عقل بھی ہے, علم بھی ہے, فن بھی ہے. تو گندم و جو چھیننے والے عقل بھی چھین لینا, علم بھی چھین لیں, کسی کا ادب بھی چھین لیں. ہر شخص وہ تو نہیں ہو سکتا. یہاں آپ نے دیکھا کیسے کیسے حضرات نے اپنے عقیدت نامے پیش کیے بارگاہ سید سجاد میں, اور اس سے ان کے علم و فن کا اندازہ ہو رہا تھا. کس فکر پہ جا کے ڈاکٹر یاور عباس نے اور ہمارے مولانا حسن امداد نے یا مولانا سید جنرل حسن نے یا ہمارے دوست مولانا علی حاکم نے اپنے افکار پیش کیے. چھین لیجیے, آپ دیکھ رہے ہیں, صرف آپ اس رزق کو دیکھ رہے ہیں جو معدے میں ہے, دماغ کا رزق کا اندازہ نہیں ہے آپ کو. ہر شخص سقراط نہیں ہوتا, ہر شخص ارسطو نہیں ہوتا, ہر شخص افلاطون نہیں ہوتا, ہر شخص موسیٰ و عیسیٰ نہیں ہے. بھوکے مار دیجیے ان کو, مگر ان کی دولتوں کو آپ کیسے لیں گے؟ اور آپ اس معمولی سی عارضی دولت کو دولت سمجھ رہے ہیں؟ آپ نے دیکھا وہ قومیں جنہوں نے باہمی مساوات کا نعرہ لگایا تھا, وہاں بھی ہر شخص کوسیجن نہیں ہے, ہر شخص شیف نہیں بن سکا, ہر شخص لینن نہیں ہو سکا. اس طرح سے جہاں دولت علم و عقل بٹ
کے مقابل میں، علم کے مقابل میں رزق نہیں بولتے، اور اگر رزق میں الجھ کے رہ جاؤ گے، اگر رزق میں گندم و جو کے الجھ کے رہ جاؤ گے تو ہمیشہ عقل سے محروم رہو، عقل کبھی ساتھ نہیں دے گی. اس لیے اگر تقسیم کا نعرہ ہے تو پھر عقل کو بھی تقسیم کرو، علم کو بھی تقسیم، سب کے سب پی ایچ ڈی، سب کے سب ڈاکٹر، سب کے سب علماء. جب علم کی منزل آئے تو ہم عالم، وہ جاہل ہے. آپ نے دیکھا اس فرق کے لیے تو دنیا تیار ہے، اور اس بات کو دنیا سننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ حضور اپنے افادات سے اتنا تو سرفراز کر دیجئے کہ یہ بھی آپ کی طرف سے ہو جائے. کوئی ہے بات نے بتایا نہیں. تو ایسی منزل پر یہ انتشار فکر، یہ مذاہب فکر کا تصادم، یہ ڈائیورجنٹ آئیڈیالوجی، یہ ٹکرانے والی فکریں اکثریت ہی کو نقصان پہنچائیں گی. میری گفتگو ختم ہو گئی. اکثریت ہی کو نقصان پہنچائیں گی. ہم کم ہیں، کمزور بھی ہیں، اقلیت میں بھی ہیں. اگر 23-24 گھرانوں میں دولت ہے تو ان میں سے اکثریت کے پاس وہاں ہوگی دولت. اس لیے جب اقلیت میں ہے تو ایک آدھی گھرانہ ہوگا ہمارے پاس، تو لوٹے گا تو ایک ہی گھرانہ لوٹے گا. مگر جہاں بگڑیں گے تو بہت بگڑے. تو ہم سے زیادہ وہ حیران ہیں کہ بچائیں کس طرح، بچائیں کس طرح. تو ہم کو حیران ہونے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. قوم کو اور افراد قوم کو بڑی خوشی کے ساتھ اس آواز پر لبیک کہنی چاہیے کہ حضور جو نظام آپ کو پسند، جس کا دستور آپ کو پسند، جو چیز آپ پسند کرے. مگر اتنا یاد رکھیں کہ دنیا جب فقہا سے خالی ہوتی ہے تو پھر دو ہی ہستیاں رہتی ہیں، یا سجدہ سجاد یا نہیں. یا ادھر جائیے یا ادھر آئیے، یا ادھر جائیے. وہ بھی کلمہ کو ہے، وہ بھی مسلمان ہے. قتل کر کے آیت پڑھ رہا ہے قرآن کی، تو عز و من تشاء تو ذل و من تشاء بے ید قتل. مار کے جو علماء ہے سبھی قاضی ہے، اس نے قتل کا فتویٰ دیا ہے. آپ نے دیکھا کہ ایسا نہیں ہے کہ مجوسی یہودی نصرانی نہیں ہے، اسلام کا نام لیا جا رہا ہے. اسی پر غزالی نے کہا کہ خبردار برا نہ کہے، اس لیے کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. تو ہم کو کیا ضرورت پڑی ہے اس بحث میں کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے یا نہیں ہے؟ اس واسطے کہ میں جس بارگاہ میں اپنے افکار کو نذرانہ بنا رہا ہوں، اس بارگاہ کی ایک فکر ہے عابد بیمار. ارشاد فرمایا عمل کو دیکھنا ہو تو ایک بات یاد رکھنا کہ فواتح میں صدق ہو، خواتم میں وفا ہو. فواتح یعنی آغاز، خواتم یعنی انجام. آغاز میں صدق ہو، انجام میں وفا ہو، تو عمل خیر ہے. تو ہم اس میزان پر تولتے ہیں کہ صدق و وفا ہے کہ نہیں، صدق و وفا ہے کہ نہیں ہے. دنیا جس کو چاہے پسند، دنیا جس کو چاہے پسند کرے. اور مجھے کوئی موقع نہیں ہے جب امیر المومنین یہ کہتے ہیں کہ علی کو فدق سے کیا. علی کو تو کل مرنا ہے. دنیا نے اعتراض کیا کہ جب آپ حکومت پہ آئے تھے چھین کیوں نہیں لیا؟ علی کاہے کو چھینتے؟ علی کی عقل کو تو قیامت تک رہنا ہے. علی چاہتے تھے ظلم رہ جائے،
کون رہ جائے تاکہ دنیا یہ کہے کہ ہاں وہاں ملوکیت کا تصور ہی نہیں تھا کہ آپ نے اپنے دور میں لیا تو ہم نے اپنے دور میں واپس لیا. نہیں, تم نے لیا کیسے, تم نے لیا کیسے؟ اب قیامت تک لے جاؤ اس زخمی ناکے کو جس کے ساتھ آر آر ہی آر ہے. یہ سیدہ کا خطبہ ہے. اب قیامت تک لے جاؤ اس زخمی ناکے کو. اب میرے بچے مانگیں گے نہیں, لے جا. تو آپ نے دیکھا جب یہ طے ہو چکا, جب یہ طے ہو چکا تو پھر مسلمانوں کو طے کرنا چاہیے. ضیاء ارجنگ مرحوم حیدرآباد دکن کی ریاست کے صدر الصدور ہائی کورٹ کے مشہور قاضی مفتی سینئر جسٹس فارسی میں خوب کہتے, ایک مرتبہ کہنے لگے اے ضیاء باور نمی آیت ضروری اعتقاد, اے ضیاء باور نمی آیت ضروری اعتقاد, حق زہرا خوردنو دین پیغمبر داشتن. اے ضیاء باور نمی آیت ضروری اعتقاد, حق زہرا خوردنو دین پیغمبر داشتن. بس گفتگو ختم ہو گئی. ابھی دیکھو کس کس کی گردن پہ حق زہرا ہے, کس کس کی گردن پہ حق زہرا ہے, اور دین پیغمبر کہاں جا رہا ہے. ابھی جب بیمار نے ایک اساس تیار کی اور بتلایا کہ یہ اساس اس اقلیت کے لیے ہوگی تو کبھی کسی وقت بھی دنیا میں جا کے اگر حیران ہو تو مجھے دیکھے. فرزند رسول آج ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں, آپ کو دیکھ رہے ہیں, آپ کی اسیری, آپ کا زندان میں جانا, آپ کی دعائیں, آپ کے سجدے, آپ کے قرآن کی تلاوت, آپ کا مسلسل حج کو جانا, یہ سب ہماری نگاہوں میں. حکومت نہیں چاہتی تھی کہ یہ سجدے ہوں, مگر اتنے سجدے کیے, اتنے سجدے کیے کہ نام ہی سے پتا چلا کہ سجدہ انہی کے لیے تھا, انہی کے لیے. تو آپ نے دیکھا کہ یہ بارگاہ ایسی ہے کہ جس پہ بڑے کام کی ضرورت ہے, بڑے ریسرچ کی ضرورت ہے, بڑے تحقیقات کی ضرورت ہے کہ اس دور میں کیا کیا, کتنے راوی ساتھ تھے. آپ کی اطلاع کے لیے ایک بات بتا دوں کہ کشمیر سے اور سندھ سے امام سید ساجدین کے پاس وفود گئے ہیں, وفد گئے ہیں, اور اس میں کشمیر کا ایک آدمی امام کے روات میں سے ہے. اسی طرح سندھ کا ایک آدمی امام کے روات میں سے ہے. اور یہی وہ دور ہے جبکہ سید الساجدین کا پیغام ہندوستان تک تھا, اور یہی وجہ ہے کہ سید الساجدین کی اولاد پہلی مرتبہ جو نکلی ہندوستان آئی. یہ بڑی عجیب بحث ہوگی اور بڑی طویل بحث. کشمیر کی پوری برہمن آبادی مسلمان ہوئی عابد بیمار کے صدقے. مزار آج ہی موجود ہے سید علی. ہر کشمیری جانتا ہے کہ سید علی کو بالکل اسی طرح داتا گنج بخش عابد بیمار کے اولاد کی سید علی حجویری, بالکل اسی طرح ملتان کی بارگاہ یا اور دوسری بارگاہ, یہ سب عابد بیمار سے قربت تامہ رکھتی ہے نسل کے, نسل کے. اور عجیب بات, عجیب بات کہ سب کچھ کیا دین کے فروغ کے لیے فاطمہ کی اولاد, اور فائدہ حاصل کیا غیروں نے. یہ دستور شروع سے رہا. علی کہتے تھے خیبر میں میں لاؤں,
بدر میں میں جاؤں، ہجرت کی رات میں سوؤں، احد میں سات علم برداران لشکر کو میں قتل کروں، جب تقسیم کا وقت آئے تو یوں بڑھ جائے۔ آپ نے دیکھا یہ سب کچھ ہے تمہاری وجہ سے۔ یہ آخری جملہ تھا میرا، یہ سید الساجدین کا صدقہ ہے جو آج اسلام ہے۔ اور اگر اسی دن دربار اسیر ہو کے جب پہنچے تو یہ کہہ دیتے کہ یزید گھبرا کے نہیں، ناموں سے رسول کی عزت رکھتے ہوئے، کہ یزید اب ان بیویوں کو بھیج دے مدینہ، میں تیرے ساتھ ہوں، میں بیعت کروں۔ بس اتنی سی بات تھی، اسلام کسی اور منزل پر ہوتا، حلال سے حرام اور حرام سے حلال کو کوئی پہچاننے والا نہ ہو، مگر یہ اصرار کہ جو باپ نے کہا وہی کہہ رہا ہوں، جو باپ نے کہا وہی کہہ رہا ہوں، اور نانا کے پیغام کی حفاظت میرا کام ہے۔ اے آزاد دینے والے، محمد کی قسم رک جا، اور جب وہ رکا تو اب یزید کی طرف پلٹ کے پوچھا، یہ تیرے جد کا نام ہے یا میرے جد؟ اس کو کہنا پڑا یہ آپ کے جد کا، اور دنیا قیامت تک یہی کہتی رہی، یہ کسی اور کے جد کا نام نہیں ہے۔ میں نے سب کچھ کہہ دیا، سب کچھ سنا دیا، بڑی تفصیل سے گفتگو ہوئی۔ میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ خدا ان لحاظ آل محمد کے صدقے، عابد بیمار کے صدقے، آپ کی خواہشوں، تمناؤں، دعاؤں کو پڑھتا ہے، آپ کے بیمار شفا پائے، آپ کے بے روزگاروں کو روزگار عطا ہو، آپ کے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور، آپ کے مسافر وطن تک، آپ کے بچے پروان چڑھ، اور آپ ہر خوف و خطر سے دور ہو کر کام کریں۔ یہ نہ ڈریں کہ آگے بڑھ رہے ہیں تو کوئی پیچھے ڈھکیل دے تو کیا ہوگا، اب اس کی فکر نہیں ہے۔ جو قدم راہ خدا میں اٹھ گیا تو اٹھ گیا، اب وہ دوشے مصطفیٰ ہو یا کہ عرصے کے دگا۔ خدا حافظ۔